अस्सलाम वालेकुम पाइन अजमल जामी ऑफिशियल में खुश आमदीद। आज जुमेरात है 17 जुलाई 2025 जब ये खाकसर आपसे मुखातिब और ये नाचीज़ का यूट्यूब चैनल अजमल जामी ऑफिशियल है। माज़रत कि आज तबीयत कदरे नासाज है तो आवाज़ अगर दबी हुई मालूम हो तो उस पर अफसोस का इजहार कर सकता हूँ। ख़बरें कुछ दिलचस्प थीं और मालूमात भी थी उस हवाले से, तो इसलिए सोचा वीलॉग कर लिया जाए। आज दोपहर आपने देखा होगा कि डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान आ रहे हैं। ये शुरली ब्रेकिंग न्यूज़ की सूरत में आपने टीवी चैनल्स पे देखी होगी, दो बड़े न्यूज़ चैनल्स के ऊपर। ये शुरली आई कहाँ से? जियो पे नशर हुई, एयरवाई पे नशर हुई, एजाज सैयद साहब ने इसका क्रेडिट लिया। बाद में ये शुरली नुमा ब्रेकिंग न्यूज़ बाउंस बैक हुई तो इस पे माजरत करना पड़ी। इस खबर का जो मैंने कल आपको एक कहानी सुनाई थी, शाहीन सहबाई साहब ने जो मफरूज़ा घड़ा है या एक दास्तान और फसाना बनाया है, उससे क्या ताल्लुक़ है और जुल्फ़ी बुखारी साहब इस खबर से कैसे जुड़ते हैं? है ना दिलचस्प बात? वो भी बयान करने की मैं कोशिश करूँगा, क्योंकि ट्रंप साहब के बारे में जो तारीख़ हमें बताएगी उस तारीख़ में वो होंगे बरतानिया। बयान करते हैं आपसे। आ सकते हैं वो पाकिस्तान, लेकिन कब, ये भी डिस्कस करेंगे। मुल्क भर में जो बारिशें हो रही हैं उसका जायज़ा भी लेंगे। फिर अलीमा बीबी को बुलाया गया है नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी की जानिब से। सेनेट की जो टिकटें हैं पीटीआई ने जो देनी है, आपस में फड्डे हो रहे हैं। अलीना शिगरी हमारी सहाफ़ी कॉलीग हैं, उनको पिछले हफ्ते उनका नाम जुमेरात के दिन लिस्ट में डाला गया। ख्वाजा आसिफ की यकीन दहानी थी, तो वो उनकी मुलाकात भी इमरान खान साहब से नहीं हो सकी। तो आज अतर काज़मी साहब भी गए हुए थे, पानी से गुजर के हमने फुटेज देखी, तो उनकी मुलाकात भी नहीं हो सकी। खाविर मानेका और बुशरा बेगम के साहबजादे मूसा मानेका के कारनामे हैं, वो भी डिस्कस आपसे करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले ज़रा आ जाएँ ये जो जियो न्यूज़ वाली शुरली है। ये होता कुछ यूँ है कि सुबह भर से तमाम टीवी चैनल्स, तमाम सहाफ़ती प्लेटफ़ॉर्म्स जो मुल्क भर में, पंजाब में बिलख़ुसूस जो रिकॉर्ड और शदीद बारिशें हो रही हैं, लोग बह रहे हैं, मवेशी बह रहे हैं, डैम टूट रहे हैं, मोटरवे पानी से भर चुकी है, बेड़ा गर्क हो गया सिस्टम का। तो तमाम चैनल उसको कवर कर रहे थे। अचानक कोई 12:38 का वाक़या होगा, जब एक ब्रेकिंग का फटा लगता है रेड कलर का, जो ऑरेंज कलर का जियो न्यूज़ पे चलता है, जिसमें बताया जाता है कि जी अमेरिकी सदर जो हैं डोनाल्ड ट्रंप, ये पाकिस्तान के दौरे पर तशरीफ़ ला रहे हैं और ये 18 सितंबर को पाकिस्तान का दौरा करेंगे। जुलाई अभी है तो अगस्त और सितंबर को ये पाकिस्तान का दौरा करेंगे। अच्छा, उसके बाद एजाज साहब ने 12:42 पे अपने टाइमलाइन पे एक ट्वीट भी कर दिया कि बिल्कुल जी वो जो अमेरिकी सदर हैं वो पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं। फिर मैंने देखा कि एआरवाई के ऊपर भी ऐसी ही खबरें नशर हुई। तो दो चार जो टीवी चैनल हैं, दे गॉट कैरिड अवे, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप की आमद के हवाले से खबर डाल दी। मुनासिब होता कि उससे पहले आप दफ्तर ख़ारजा से या अमेरिकी जो एम्बेसी है उससे राब्ता करते, उनका मौक़िफ़ लेते, लेकिन बाद में लिया गया। रॉयटर्स नामी जो बैनुल अक़वामी इदारा, उसने जब खबर छापी तो उसने लिखा कि पाकिस्तान के दो चैनल दावा कर रहे हैं और हमने इस सिलसिले में अमेरिकी एम्बेसी पाकिस्तान को लिख भेजा है कि हमें जवाब दिया जाए। ये होती है सहाफ़त जो बैनुल अक़वामी इदारों की। बहरहाल खबर दुरुस्त साबित नहीं हुई, खबर हो गई गलत, खबर हो गई बाउंस बैक। 3:29 पर जनाब एजाज सैयद साहब ने फिर एक तफसीली ट्वीट किया। उसमें उन्होंने अफसोस का इजहार किया, माजरत की कि मुझसे गलती हुई, खबर जो मैंने दी ट्रंप के पाकिस्तान आने के हवाले से वो दुरुस्त खबर नहीं है, वो गलत खबर है। तो उन्होंने माजरत की। इकरारुल हसन साहब जो हैं, उन्होंने भी जब एयरवाई पर खबर नशर हुई तो उन्होंने कहा 18 सितंबर को तो वो आ रहे हैं ट्रंप, और उन्होंने पीटीआई के लोगों को निशाना बना के जुगतबाजी करने की कोशिश की। तो अब पीटीआई के दोस्त उनको उनके पीछे पड़े हुए कि हाँ जी हूँ दसो ट्रंप कितने आ रहे हैं। मेरा ख्याल है इकरार साहब हों, एजाज साहब हों या दीगर, ये जल्दबाजी का शिकार हो गए। हुआ ये है कि कॉमन सेंस की बात ये थी कि अगर अमेरिकी सदर के जो शेड्यूल है उसको अगर आप वाइट हाउस की वेबसाइट पे या दीगर जो उनके प्रेस के डिपार्टमेंट्स हैं वहाँ जाके देखें तो मालूम हो जाता है। ये जो 18 सितंबर उन्हें पाकिस्तान आना था, 17 सितंबर से 19 सितंबर तक वो बरतानिया के दौरे पर जा रहे हैं। जो वहाँ पे किंग चार्ल्स होम है और क्वीन है कैमिला, उनकी दावत पर ये अपनी बीवी जो मेलेनिया है उसके साथ सरकारी दौरे पर हैं। दूसरा इनका ये शाही दौरा होगा। जब पहली टर्म थी तब भी वहाँ गए थे, अब दूसरी टर्म में भी इनको विंडसर कैसल में बुलाया गया है। बकिंगम पैलेस में यूजुअली होता है, लेकिन वो सुना है उसमें कोई यानी असर नौ रेनोवेशन हो रही है, तो ये फिर विंडसर कैसल में बुलाया जा रहा है। और ये अगर एक सरबराह मुमलिकत को एक दफ़ा बुलाया गया और दूसरी बार भी मुंतखब कम भी बुलाया जाता है, ये ट्रंप ऐसा बंदा है जिसको दूसरी बार बुलाया जा रहा है। फिर पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने भी पूछा, शफकत साहब जो वहाँ पे शफकत अली हैं ऑफिसर, उससे सहाफ़ी ने पूछा, उनका जी ट्रंप की आमद का हमें इल्म नहीं है। 17 और 19 सितंबर की जो तारीख दी गई वो बरतानिया के दौरे की है। तो ये कैसे मुमकिन है कि 17, 18, 19 सितंबर वो बरतानिया में हूँ और फिर पैरेलल 18 सितंबर को वो पाकिस्तान भी पहुंची हूँ। तो लोगों ने कहा हाँ पीआईए की परवाज़ें खुल गई हैं, शायद एक दिन के लिए आ जाएं। नहीं, ये कहानी नहीं है, खबर गलत थी।
خبر کا ماخذ جو ہے وہ شاہین سے بھائی صاحب کی کل والا افسانہ ہے اور آج کسی حد تک زلفی بخاری صاحب ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ زلفی بخاری صاحب نے وائٹ ہاؤس میں کچھ ملاقاتیں کی ہیں، 3-4 تصویریں انہوں نے خود سے جاری کی، وہ مجھ تک بھی پہنچی، ہمارا بھی ان سے یاد اللہ تعلق رہا ہے۔ میں نے ان سے سوال پوچھا تھا کہ آپ مجھے یہ اطلاع دے دیں کہ وائٹ ہاؤس میں آپ کی کس نوعیت کی ملاقاتیں ہوئیں، اس میں کن امور پہ بات چیت ہوئی، کیونکہ کل پرسوں تو وہ جو ٹام لینٹس کمیٹی تھی انسانی حقوق کی، وہاں تو وہ پیش ہوئے اور عمران خان صاحب اور پی ٹی اے کا جو مقدمہ ہے وہ انہوں نے پیش کیا۔ میں نے آپ کو اسی وقت کہا تھا کہ یہ کمیٹی جو ہے اس کی سفارشات پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اوپر بائنڈنگ نہیں ہوتی، یہ صرف سفارشات دے سکتی ہے۔ تو آج انہوں نے یہ دعویٰ کیا، بلکہ کافی گھنٹے پہلے صبح سویرے جب میں نے دیکھا ان کا واٹس ایپ، تو انہوں نے کہا کہ وہ وائٹ ہاؤس میں کئی اہم انہوں نے لوگوں سے ملاقاتیں کی ہیں، کئی اہم معاملات پہ گفتگو کی ہے، لیکن وہ کھڑے وائٹ ہاؤس کے باہر ایک کارنر پہ ہیں جس کی تصاویر میں چاہوں گا لگ بھی جائیں یہاں پر۔ معلوم نہیں ہو سکا ان کی ملاقاتیں کہاں ہوئی، کیسی ہوئیں اور اس میں کیا طے پایا۔ تو یہ جو زلفی صاحب کی وائٹ ہاؤس کی یاترا ہے جس کے بارے میں میرے پاس ڈیٹیل نہیں ہے، وہ ایک بنیادی وجہ ہو سکتی ہے پاکستان میں اس خبر کی جس میں کہا گیا کہ جی ٹرمپ صاحب پاکستان آ رہے ہیں، کیونکہ وہ وائٹ ہاؤس پہنچتے ہیں اور وہاں سے جو معاملات انہوں نے فیڈ کیے ہوں گے کچھ صحافیوں کو، اس سے لے کر اوور ویلمنگلی ایک تصویر بنائی گئی اور وہ خبر کی صورت میں یہاں آئی، حالانکہ 17 سے 19 ستمبر کو ٹرمپ برطانیہ کے دورے پر ہوں گے۔ تو یہ لگتا ہے کہ جو فیڈ کی گئی معلومات اس کو کاؤنٹر چیک نہیں کیا گیا، وہ درست نہیں تھی، حالانکہ جو اعزاز سید صاحب کی صدر زرداری کے حوالے سے خبر ہے میں اس کا بڑا قائل ہوں، کیونکہ میرے پاس 2 معلومات پہنچی ہیں، وہ یہ ہیں کہ ایک تو ایوان صدر میں کچھ تبدیلیاں آئی ہیں اور دوسرا کچھ ایوان صدر سے ہونے والے جو خط و کتابت کا معاملہ تھا اس پر بھی ایک خاص قسم کا تحفظ دیکھنے کو ملا۔ تو اعزاز سید کی جو خبر ہے کہ زرداری صاحب کو ہٹائے جانے کی تیاریاں یا ان کو ہٹایا جا سکتا ہے، اس کے 2 جو محرکات ہیں وہ میرے علم میں آئے ہیں، جو میں نے محتاط ترین لفظوں سے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ کبھی اگر یہ بات درست ثابت ہوئی تو یہ ویلاگ حوالے کے طور پر ہم پیش کر دیں گے۔ ہاں، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان آ سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان کی سفارت خانہ ہو، پاکستان کی فوجی قیادت ہو، یہ جب سے ٹرمپ سے مل کے آئے ہیں یہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان کے دورے پر آئیں۔ میرے خیال 2006 میں آخری دفعہ جارج بش آئے تھے کچھ دیر کے لیے، اور اس کے بعد کوئی پاکستان کے دورے پر کوئی امریکی صدر نہیں آیا، تو ان کی کوشش ہے کہ وہ آئیں۔ تو جو ٹرمپ نے جو کوارڈ یعنی جاپان، آسٹریلیا، انڈیا اور امریکہ کا جو 4 رکنی ایک گروپ ہے چائنا کے لیے جو بنایا گیا ہے، اس کا اجلاس ہونے جا رہا ہے انڈیا میں، تو ٹرمپ نے وہاں آنا ہے۔ وہ جب آئیں گے تو اس سے پہلے یا بعد وہ پاکستان آ سکتے ہیں، اس کے امکانات موجود ہیں، لیکن وہ جو کوارڈ کا دورہ ہے اس کی تاریخیں بھی ابھی طے نہیں ہوئیں۔ تو یہ ہے اس سب کی کہانی۔ اس میں جہاں اقرار الحسن اور اعزاز سید کیری ڈبے ہوئے، وہاں پنجاب کے وزیر تعلیم رانا سکندر وہ بھی نعرے لگا رہے تھے کہ ٹرمپ صاحب آ رہے ہیں، پھر انہیں بھی شاید ٹویٹ ڈیلیٹ کرنا پڑا، کیا یا نہیں کیا مجھے علم نہیں ہے۔ یہ اعزاز صاحب کی اچھی بات یہ ہے کہ انہوں نے معذرت کی ہے، اور بہت کم صحافی ہیں جو اپنی غلطی پہ معذرت کرتے ہیں۔ کئی ہمارے صحافی دوست ان کو معذرت سے زیادہ کا مطالبہ کر رہے تھے۔ میرا مطالبہ ان سب سے یہ ہے کہ آپ لوگوں نے جو فیک نیوز، جعلی خبریں، جھوٹی خبریں دی اس پر کبھی معذرت کی ہے؟ یہ ظرف کی بات ہوتی ہے، بڑے پن کی بات ہوتی ہے۔ اگر اعزاز نے معذرت کی ہے تو یہ بڑا پن ہے اور اس کی صحافتی ذمہ داری ہے۔ زرداری صاحب کی جو خبر اس کے اوپر میں کہہ رہا ہوں کہ میرے پاس معلومات جو ہیں 2، اس کی بنیاد پہ میں اس خبر کو بھی مسترد نہیں کر سکتا، مجھے لگتا ہے کہ اس خبر میں بہت دم تھا۔ آگے چلتے ہیں جی۔ محترمہ علیمہ بی بی، ان کو سوشل میڈیا پر ریاست مخالف سرگرمیوں کے الزام میں نیشنل سائبر کرائم ایجنسی نے آج بلایا ہوا تھا۔ تو آج میں نے آپ سے ذکر کیا کہ پچھلے ہفتے علینا شگری جو سینئر صحافی ہیں ہماری ABN نیوز سے وابستہ ہیں، خواجہ آصف نے یقین دہانی کرائی تھی تو ان کا نام فہرست میں ڈالا گیا جمعرات کو کہ خان صاحب سے مل سکتی ہیں، لیکن ان کی ملاقات بھی نہیں ہوئی۔ آج عطر کاظمی صاحب نے لکھا ان کا نام فہرست میں تھا کہ وہ بھی گئے، ان کو بٹھایا گیا، فہرست میں نام چیک کیا گیا اور بعد میں کہا گیا کہ ملاقات کا وقت ختم ہو گیا، 5 بجے ملاقات کا وقت ختم ہو گیا۔ وہ کئی گھنٹے وہاں انتظار کرتے رہے، ان کی ملاقات نہیں ہو سکی۔ یہ بہت مناسب ہو اگر آپ کچھ صحافیوں کی ملاقات عمران خان صاحب سے ہونے دیں، تاکہ صحافی جو ہے جب وہ باہر آ کے رپورٹ کرے گا تو آبویسلی وہ جو اس نے سنا ہے، جو سمجھا ہے، وہ رپورٹ کرے گا، وہ سیاسی وابستگی سے بالا ہو کے بات کو رپورٹ کرے گا۔ یہ جو میں نے محترمہ علیمہ خان صاحبہ کا ذکر کیا وہ اس لیے کیا، اور صحافیوں کا انہیں ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، کہ جو لوگ شاہین سے بھائی صاحب والی کہانی میں کہ جی وہ ٹرمپ سے ملیں گے جمائمہ کے بچے اور ٹرمپ پاکستان آئے گا اور اس کو وہ آ کے یہاں کہے گا کہ اپنے معاملہ سیٹ کرو، اور اسرائیل کے بہانے، اس کو تسلیم کروانے کے بہانے عمران خان کو بطور چپ یوز کیا جائے گا، وہ ساری بات میں کل کے ویلاگ میں کر چکا ہوں۔ تو اگر یہ باتیں درست ہوں کہ امریکہ کی کوئی ہمدردی ہے
اور امریکہ مداخلت کرنا چاہتا ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے، تو پھر یہ جو نتائج ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں، جیسے علیمہ بی بی کو بلایا جانا، صحافیوں کی ملاقات نہ ہونے دی جانی، عام پارٹی ورکر نہ مل پانے اپنے لیڈر کے ساتھ، اور پھر ان کے بچے جب آنے کا اعلان کریں تو اس حوالے سے رانا ثناء اللہ صاحب کہیں کہ گرفتار بھی ہو سکتے ہیں، تو یہ تاثرات تو درست نہیں ہیں۔ اگر تو کوئی تبدیلی امریکہ میں آئی ہوتی عمران خان صاحب کے حوالے سے، تو یہ حکومت، یہ سیٹ اپ کچھ نرمی کا مظاہرہ کر رہا ہوتا۔ آج سینئر صحافی ہیں، دانشور ہیں وجاہت مسعود صاحب، عموماً پی ٹی آئی کے مخالف لکھتے ہیں۔ آج انہوں نے ایک ٹویٹ کی ہوئی ہے کہ یاسمین راشد صاحبہ 75 برس کی عمر ہے، کینسر کی مریضیں ہیں، آدھا لاہور انہیں ماں سمجھتا ہے، ان کو خدارہ رہا کر دیں۔ میں نے اس کو انڈورسمنٹ کی کہ بالکل یہ درست مطالبہ ہے، ان بزرگوں کو ریلیف ملنا چاہیے۔ ساتھ ہی میں ذکر کر دوں وہ خاور مانیکا صاحب کا، ان کا بیٹا ہے موسیٰ مانیکا، کبھی خبروں بڑا ان ہوتا تھا، ذاتی ملازم کو کمبخت نے فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا کہ اس نے کام کا جو دیا تھا اس میں غفلت کی ہے۔ خبر جب لوگ دے رہے تھے، لوگ کہتے بشریٰ بیگم کا صاحبزادہ موسیٰ مانیکا، کچھ لوگوں نے کہا خاور مانیکا کا بیٹا موسیٰ مانیکا۔ بشریٰ بیگم طلاق لے چکی ہیں خاور مانیکا سے اور شادی کر چکی ہیں عمران خان صاحب سے، جیل کاٹ رہی ہیں اپنے خاوند کے ساتھ، تو اس وقت وہ بچے خاور مانیکا کے پاس ہوتے ہیں، تو خاور مانیکا صاحب ان کے ذمہ دار ہوں گے نا جی، خاور مانیکا ذمہ دار ہے کہ ان کے بچوں نے کیا کرتوت کی ہے۔ بشریٰ بی بی ان کی والدہ ضرور ہیں اور بشریٰ بی بی کا حوالہ دیا جا سکتا ہے، لیکن وہ ذمہ دار نہیں ہے، یہ اس وقت خاور مانیکا ذمہ دار ہے۔ خیر، ذرا میں آپ کو آج بارشوں کے حوالے سے بھی اپڈیٹ دے دوں۔ بڑی ہی خوفناک صورتحال ہے، فوج بھی طلب کی گئی ہے، پنڈی بالخصوص مجھے وہاں رہنے کا اتفاق ہوا کئی سال، لاہور ہو، چکوال ہو، اٹک، خوشاب، سرگودا، گجرات، گوجرانوالا، سیالکوٹ، ناروال، اوکاڑا، قصور، حافظ آباد، ہر جگہ پورے پنجاب میں طوفانی بارشیں ہیں گن گھرج کے ساتھ، نالے ٹوٹ گئے ہیں، بند بہہ گئے ہیں، پل بہہ گئے ہیں۔ پنڈی میں بالخصوص جو ہے رین ایمرجنسی ہے، 30 اگست تک جو ہے انہوں نے ایک دفعہ 144 کا نفاذ بھی کر دیا حکومت نے۔ 24 گھنٹے جو گزرے ہیں پنجاب میں، اس بیچ میں 63 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ چکوال میں کلاؤڈ بسٹ ہوا ہے، بہت زیادہ بارش ہوئی ہے، 423 ملی لیٹر بارش ہوئی ہے۔ اور صرف میں آپ کو بتاؤں کہ جو چکوال کا خانپور بازار ہے، مشہور بازار ہے، وہاں مجھے مقامی دوست بتا رہے تھے کہ 4-5 فٹ تک پانی تھا۔ 4-5 فٹ کا مطلب سمجھتے ہیں؟ مطلب میری ہائٹ اگر 6 فٹ ہے تو شاید یہاں تک پانی آ چکا ہو۔ اور فوج بھی طلب کی گئی ہے، وہاں کٹاس راج کا مندر ہے، ادھر بھی پانی آ چکا ہے، اس کو بچانے کی لوگ کوشش کر رہے ہیں۔ نالا لئی جو پنڈی کا، اس کے اطراف میں آبادیوں کو خالی کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اچھا، آج آپ نے ویژول دیکھے ہوں گے کہ وہ ایک یعنی ہوٹر یا الارم بجانے کے لیے وہ کچھ لوگ سرکاری باہر آئے ہیں، لال کلر کا ایک مائکرو لاؤڈ سپیکر ہے، پیچھے ایک مشین لگی ہوئی ہے، تو وہ اسے بجا رہے ہیں۔ وہ انگریز دور کا کوئی آلہ آج انہوں نے نکالا ہے لوگوں کو مطلع کرنے کے لیے، ہوٹر بجا کے۔ چکوال میں جو تاریخی بارش میں آپ کو بتا رہا تھا، یہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ بارش ہے، اور ادھر کئی ڈیم ہیں وہ تباہ ہو گئے ہیں۔ این ڈی ایم اے جو ہے وہ حساس علاقوں میں کہہ رہے ہیں لوگوں کو کہ وہ راشن اپنا محفوظ کر لیں۔ 300 افراد زخمی ہیں، ہارون آباد میں 3 بچے جو ہیں وہ زخمی ہوئے، وہ جاں بحق ہو گئے بارش کے پانی میں نہاتے ہوئے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ چاہے وہ موٹر وے ہو، جی ٹی روڈ ہو، یا بالخصوص پنڈی، جہلم، چکوال کے علاقے ہوں، یہاں رہائشی باہر نکلنے سے گریز کریں، موٹر وے پر ٹریول کرنے سے گریز کریں، گھر میں ضروریات زندگی پوری رکھیں۔ جتنے بھی انتظامات کر لیے جائیں وہ ناکافی ہوتے ہیں۔ ہاں، میں نے یہ ضرور دیکھا کہ چکوال میں ایک جگہ کچھ لوگ پھنسے ہوئے تھے تو ہیلی کاپٹر انہیں ریسکیو کرنے گیا ہے۔ سوات کے واقعے میں بھی ہیلی کاپٹر جا سکتا تھا اگر حکومت فوج سے مدد مانگتی، تو فوج سے مدد مانگی جائے تو وہ آتے ہیں، لیکن یہ قدرتی آفات ہیں، اس کے اوپر انسان کا بس نہیں چلتا۔ میں آپ سب کی دعا، سب سلامتی اور صحت کے لیے بس دعا گو ہو سکتا ہوں، اور یہ امید اور آپ سے توقع کر سکتا ہوں کہ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ موسمیاتی تبدیلیوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔